Welcome to English Level 1 course for beginners. In this lesson, we will learn about present perfect continuous tense. इस लेसन में हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में पढ़ेंगे. तो आइए देखते हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या है. दिस टेंस इज यूज्ड टू टॉक अबाउट अ कंटिन्यूड एक्शन व्हिच स्टार्टेड इन द पास्ट and is running till now. There will be some time reference about the action in the past in which it started. This time reference is the identity of present perfect continuous tense. For exact or specified time, we use since, and for time reference which is not exact or unspecified, we use for. इस टेंस का इस्तेमाल किसी ऐसे एक्शन यानी किसी ऐसे काम या अमल के इजहार के लिए किया जाता है जो पास्ट में यानी माजी में शुरू हुआ हो और अब तक जारी हो. इस टेंस में माजी में शुरू होने वाले काम के हवाले से टाइम का रेफरेंस बहुत ज़रूरी है. और टाइम रेफरेंस के हवाले से दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर कोई पॉइंट ऑफ टाइम दिया गया है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि सुबह से 7 बजे से 4 बजे से जनवरी से फरवरी से, तो ये सारे पॉइंट ऑफ टाइम है, कोई एक ख़ास पॉइंट दिया गया है. तो इसके साथ ऐसे टाइम रेफरेंस जिनके साथ पॉइंट ऑफ टाइम है तो उनके साथ हम जो है सेंस का इस्तेमाल करेंगे. और अगर कोई पीरियड ऑफ टाइम दिया गया है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि 4 साल से 2 घंटे से 5 महीनों से 2 साल से, तो ये पीरियड ऑफ टाइम है. 2 साल 5 घंटे 6 महीने 10 मिनट, कोई भी ऐसा टाइम जो पीरियड ऑफ टाइम है तो उसके साथ हम फॉर का इस्तेमाल करेंगे. तो ऐसे फिक्रों का यानी प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस के जो सेंटेंसेज हैं, इनका सेंटेंस स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है कि सब्जेक्ट, और अगर सब्जेक्ट जो है वो ही शी एट या कोई भी सिंगुलर नाउन है तो उसके साथ आप हैज़ बीन एज अ हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करेंगे. और इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का इस्तेमाल होगा, फिर ऑब्जेक्ट होगा और सेंस और फार का इस्तेमाल किया जाएगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम. यानी अगर पॉइंट ऑफ टाइम है तो उसके साथ आप सेंस का इस्तेमाल करेंगे, और अगर पीरियड ऑफ टाइम है तो उसके साथ आप फॉर का इस्तेमाल करेंगे, और आखिर में फुल स्टॉप. इसी तरह अगर सब्जेक्ट जो है ही शी एट या कोई भी सिंगुलर नाउन के अलावा है, इसके अलावा कोई भी सब्जेक्ट है, तो आप उसके साथ हैव बीन को एज अ हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करेंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, फिर ऑब्जेक्ट, और इसी तरह सेंस फॉर का इस्तेमाल विद रिस्पेक्ट टू टाइम किया जाएगा, और आखिर में फुल स्टॉप. अब हम सेंटेंसेस को स्टडी करते हैं. सेंटेंस नंबर 1, आई हैव बीन लर्निंग द लेसन सिंस 9 PM. मैं अब आप देखें कि उसने बताया है कि फॉर एग्जांपल कि अभी अगर 12 बज रहे हैं तो वो बता रहा है कि कोई काम जो है वो 3 घंटे पहले स्टार्ट हुआ है, यानी 9 बजे स्टार्ट हुआ है. ये पॉइंट ऑफ टाइम है, सेंस का इस्तेमाल किया है. पॉइंट ऑफ टाइम 9 बजे कोई इस्तेमाल हुआ है और वो अभी तक जारी है. फॉर एग्जांपल ये जिस तरह इस फिक्रे में है कि आई हैव बीन लर्निंग द लेसन सिंस 9 PM, कि मैं 9 बजे से पढ़ रहा हूँ, सबक पढ़ रहा हूँ, तो अभी तक वो पढ़ रहा है. तो इस फिक्रे से जो हमें सेंस मिल रहा है कि वो 9 बजे से शुरू हुआ है और अभी तक ये काम जारी है, यानी सबक पढ़ने का काम अभी तक जारी है. कोई भी काम जो पास्ट में शुरू हुआ है और अभी तक कंटिन्यू है, तो ऐसे सेंटेंसेस के लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का इस्तेमाल करते हैं. तो इसमें आई जो है वो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, तो इसके साथ हम हैव बीन का इस्तेमाल करेंगे. फिर लर्न की फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, इसके साथ आईएनजी का इस्तेमाल हुआ है. आई हैव बीन लर्निंग द लेसन सिंस 9 PM, तो 9 PM जो है मैंने आपको बताया कि पॉइंट ऑफ टाइम है. जब भी पॉइंट ऑफ टाइम हो तो उसके साथ आपने सेंस का इस्तेमाल करना है, और आखिर में फुल स्टॉप. सो सेंटेंस नंबर 2, इट हैज़ बीन रेनिंग फॉर 2 hours. 2 घंटे से बारिश हो रही, यानी 2 घंटे पहले बारिश शुरू हुई थी. ये पीरियड ऑफ टाइम है. 2 hours एक पीरियड ऑफ टाइम है, एक जो है पीरियड बताया गया है. तो पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम फॉर का इस्तेमाल करते हैं. 8 के साथ जो है ये थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन है, तो इसके साथ हैज़ बीन का इस्तेमाल होगा. रेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसके साथ आईएनजी यूज करेंगे. इट हैज़ बीन रेनिंग फॉर 2 hours, 2 घंटे से बारिश हो रही है. सेंटेंस नंबर 3, वी हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट सिंस मॉर्निंग. अब मॉर्निंग जो है ये भी पॉइंट ऑफ टाइम है, कोई पीरियड ऑफ टाइम नहीं दिए गए कि सुबह से अभी भी वो खेल रहे हैं. तो वी हैव बीन, हम खेल रहे हैं, हम क्रिकेट खेल रहे हैं सुबह से, हम सुबह से क्रिकेट खेल रहे हैं. वी हैव बीन प्लेइंग क्रिकेट सिंस मॉर्निंग, फुल स्टॉप. सेंटेंस नंबर 4, दे हैव बीन वर्किंग हेयर फॉर 10 years. वो
یہاں 10 سالوں سے کام کر رہے ہیں، یعنی 10 سال سے وہ یہاں کام کر رہے ہیں. they تھرڈ پرسن پلورل پروناؤن ہے، اس کے ساتھ ہیو بین ایز اے ہیلپنگ ورب استعمال ہوگا. ورب کی فرسٹ فارم ہے، اس کے ساتھ آئی این جی کا استعمال کریں گے. they have been working here، وہ یہاں کام کر رہے ہیں. 10 years جو ہے یہ پیریڈ آف ٹائم ہے، تو اس کے ساتھ فور کا استعمال ہوگا. they have been working here for 10 years، وہ یہاں 10 سال سے کام کر رہے ہیں. فل اسٹاپ. سینٹینس نمبر 5، she has been cooking meals since 4 p.m. وہ 4 بجے سے کھانا پکا رہی ہے. فار ایگزامپل کہ ابھی جو ہے وہ 5، 5:30 یا 6 کا ٹائم ہے، تو وہ 2 گھنٹے ہو گئے اس کو پکاتے ہوئے. تو ایک پوائنٹ آف ٹائم دیا گیا کہ 4 بجے سے پوائنٹ آف ٹائم ہے، تو پوائنٹ آف ٹائم کے لیے ہم جو ہے سینس کا استعمال کریں گے. تو شی جو ہے سبجیکٹ کے طور پہ استعمال ہوگا. یہ تھرڈ پرسن سنگولر پروناؤن ہے، اس کے ساتھ ہیز بین کو ایز ہیلپنگ ورب استعمال کریں گے. کوک ورب کی فرسٹ فارم ہے، اس کے ساتھ آئی این جی کا استعمال ہوگا. شی ہیز بین کوکنگ میل سینس 4 p.m. فل اسٹاپ. وہ 4 بجے سے کھانا پکا رہی ہے. سینٹینس نمبر 6، یو ہیو بین رائٹنگ لیٹر فار 3 hours. تم 3 گھنٹے سے خط لکھ رہے ہو. اب 3 hours جو ہے یہ پیریڈ آف ٹائم ہے، تو اس کے ساتھ ہم نے فور کا استعمال کیا ہے. یو جو ہے سبجیکٹ کے طور پہ استعمال ہوا ہے. یو سیکنڈ پرسن ناؤن ہے، پروناؤن ہے، تو اس کے ساتھ ہیو بین کو ہم ایز اے ہیلپنگ ورب استعمال کریں گے. پھر ورب کی فرسٹ فارم جو ہے رائٹ ہے، اس کے ساتھ ہم نے آئی این جی کو ایڈ کیا ہے. رائٹنگ، یو ہیو بین رائٹنگ اے لیٹر ایز آبجیکٹ ہو گیا اے لیٹر، اور فار 3 hours تم 3 گھنٹے سے خط لکھ رہے ہو. اب ہم نیگیٹو سینٹینس اسٹرکچر کو اسٹڈی کریں گے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں نیگیٹو سینٹینس اسٹرکچر کیا ہوتا ہے. بالکل اسی طرح اگر سبجیکٹ جو ہے ہی، شی، ایٹ یا کوئی بھی سنگولر ناؤن ہے، تو اس کے ساتھ آپ ہیز بین کے درمیان میں، مطلب کہ مڈل میں جو ہے ناٹ کا استعمال کریں گے، یعنی ہیز ناٹ بین. تو اسے شارٹ ٹرم میں کانٹریکٹڈ فارم میں ہیزنٹ بین بھی لکھ سکتے ہیں آپ. وہ ہم لیول سیکنڈ میں جو ہے اس کو پڑھیں گے. لیول 2 کے اندر ہم جب پڑھیں گے تو اس کو آپ کو بتاؤں گا کہ کانٹریکشنز کس طرح ہوتی ہے، کا استعمال کس طرح کیا جاتا ہے اور انہیں کس طرح پڑھا جاتا ہے. تو سبجیکٹ، پھر ہیز ناٹ بین، پھر ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی، پھر آبجیکٹ اور سینس فار کا استعمال ود رسپیکٹ ٹو ٹائم، اور آخر میں فل اسٹاپ. اسی طرح اگر سبجیکٹ جو ہے ہی، شی، ایٹ یا کوئی سنگولر ناؤن کے علاوہ ہے، تو آپ اس کے ساتھ ہیو ناٹ بین کو استعمال کریں گے، اور پھر ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی، پھر آبجیکٹ، پھر سینس فار رسپیکٹ ٹو ٹائم. اب ہم سینٹینسز کو اسٹڈی کرتے ہیں. آئی ہیونٹ بین لرننگ دا لیسن سنس 9 p.m. تو آئی کے ساتھ ہیو بین ہوتا ہے، تو درمیان میں ہم نے ناٹ لگا دیا. آئی ہیونٹ بین لرننگ دی لیسن سنس 9 p.m. میں 9 بجے سے سبق نہیں پڑھ رہا ہوں. سیکنڈ، اٹ ہیزنٹ بین ریننگ فار 2 hours. 2 گھنٹے سے بارش نہیں ہو رہی ہے. تھرڈ، وی ہیونٹ بین پلئنگ کرکٹ سنس مارننگ. ہم صبح سے کرکٹ نہیں کھیل رہے ہیں. سینٹینس 4، they haven't been working here for 10 years. وہ یہاں 10 سال سے کام نہیں کر رہے ہیں. سینٹینس 5، she hasn't been cooking meals since 4 p.m. وہ 4 بجے سے کھانا نہیں پکا رہی ہے، یا وہ 4 بجے سے کھانا نہیں بنا رہی ہے. سینٹینس 6، you haven't been writing a letter for 3 hours. تم 3 گھنٹے سے خط نہیں لکھ رہے ہو. اب ہم انٹروگیٹو یعنی سوالیہ اسٹرکچر آف سینٹینس کو جو ہے وہ اسٹڈی کریں گے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کا سوالیہ فکروں کی ساخت کس طرح ہوتی ہے. تو انٹروگیٹو سینٹینس اسٹرکچر اس طرح سے ہوتا ہے کہ سبجیکٹ اگر ہی، شی، ایٹ یا کوئی بھی سنگولر ناؤن ہے، تو ہم ہیز کو جو ہے سبجیکٹ سے پہلے پلیس کر دیں گے. اس کے بعد سبجیکٹ، پھر بین، پھر ورب کی فرسٹ فارم، اور اس کے بعد آئی این جی، پھر آبجیکٹ اور سینس فار کا استعمال جو ہے ود رسپیکٹ ٹو ٹائم. اور آخر میں جو چیز سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے اس کا سائن آف انٹروگیشن. آپ نے سینٹینس کے آخر میں، سوالیہ فکروں کے آخر میں سوالیہ نشان ڈالنا بہت ضروری ہے، ادروائز یہ فکرہ غلط یا انکمپلیٹ تصور کیا جائے گا. تو یہ انتہائی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کو آپ اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا. اگر سبجیکٹ ہی، شی، ایٹ یا کوئی سنگولر ناؤن کے علاوہ ہے، تو آپ نے سبجیکٹ سے پہلے ہیو کا استعمال کرنا ہے، پھر بین، اور پھر ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی، پھر آبجیکٹ، پھر سینس فار رسپیکٹ ٹو ٹائم، اور آخر میں سائن آف انٹروگیشن. اب ہم سینٹینس کو اسٹڈی کرتے ہیں. سینٹینس نمبر 1، ہیو آئی بین لرننگ دا لیسن سنس 9 p.m. کیا میں 9 بجے سے سبق پڑھ رہا ہوں. سینٹینس 2، ہیز اٹ بین ریننگ فار 2 hours. کیا 2 گھنٹے سے بارش ہو رہی ہے. سینٹینس 3،
ہیو وی بین پلئنگ کرکٹ سنس مارننگ؟ کیا ہم صبح سے کرکٹ کھیل رہے ہیں؟ سینٹینس 4 ہیو دے بین ورکنگ ہیئر فار 10 ایئرس؟ کیا وہ یہاں 10 سال سے کام کر رہے ہیں؟ سینٹینس 5 ہیز شی بین کوکنگ میل سنس 4 PM؟ کیا وہ 4 بجے سے کھانا بنا رہی ہے؟ سینٹینس 6 ہیو یو بین رائٹنگ اے لیٹر فار 3 hours؟ کیا تم 3 گھنٹوں سے خط لکھ رہے ہو؟